السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المؤلن الحق بالحق بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون صلوات مسلسل ان تقریروں کو سماعت فرما رہے ہیں اور مجھے آپ سے یہ توقع ہے کہ ان تقریروں کے بعد اہم مقامات کو آپ کبھی فراموش نہیں کریں گے آج یہاں اس آٹھویں تقریر میں تمہیدی حیثیت سے ایک ضروری امر کو واضح کرنا چاہتا ہوں اور وہ یہ ہے کہ بحیثیت مسلمان کے بحیثیت اس کے کہ ہم کلمہ گو ہیں اور اس پر نازاں ہیں ہماری خدمتیں نشر و اشاعت و حفاظت مقصد اسلام میں نظر انداز کرنے کے قابل نہیں ہیں آپ نے اپنے عقائد کی بنیاد پر جس سلسلہ فکر سے دنیا کو روشناس کیا ہے اس میں یقیناً عالم اسلام ہر مسئلے میں
आपका साथ नहीं देता। जहां जहां जिस मंजिल पर आप कुछ देर के लिए अलग हो गए, वही मकाम है कि जहां आपकी सकाफत, आपका कल्चर, आपका अदब जाहिर होता है। जिस जिस मकाम पर आपने राह नई अख्तियार की, वहां तमीज पाता है, मुमय्यज होता है आपका अदब, खाहो तफसीर में हो, इल्मे हदीस में हो, तारीख में हो, रिजाल में हो, नज्म और नसर में हो, या किसी ऐसे इल्म में जिसका ताल्लुक दीन और दियानत से हो। इसलिए आपने ये राह अलग नहीं की कि आपको जिद थी, बल्कि इसलिए ये राह अलग हुई कि मासूमीन के नुसूस की रोशनी में आपको ऐसा करना ही चाहिए था। इसके अलावा कोई और सूरत नहीं थी। तौहीद से लेके कयामत तक, मब्दा से लेके माद तक, जहां जहां आपने अपने कंट्रीब्यूशन से, अपनी खिदमत से एक ताजा फिक्र मिल्लत को दी है, वहां ऐसा मालूम होता है कि निगाहें अब भी उसको अजनबी बनकर देख रही है, और वो अजनबीयत मालूम नहीं कब तक बाकी रहेगी। लेकिन हमारा फरीदा सिर्फ इतना है कि जब हम अपने आप को रूशनास करवाएं तो ये बतलाएं कि जो कुछ भी किया गया, जो रास्ता भी मुहैया किया गया, वो न रियासती माहौल में हुआ, न अंधी तकलीद में हुआ, न रियासती माहौल में हुआ, न अंधी तकलीद पर हुआ, और न इस एतबार से ये रास्ता कुछ मुख्तलिफ हुआ कि कोई ये कहे कि सिर्फ जिद है, सिर्फ जिद है। नहीं, बुनियाद ताकुल पर, अकल के असास पर, इल्म और हिकमत की बुनियादों पर, नुसूस कुरान की मदद और उसके ताउन से, और उसी के अहकाम की बिना पर हमने ये राह अख्तियार की। आज थोड़ी सी जहमत तो दे रहा हूं, लेकिन चाहता यह हूं कि ये तकरीर इसलिए महफूज रहे कि मेरी गुज़िश्ता तकरीरों को भी ये तकरीर वाज़ह कर देगी, और आने वाली कुछ अहम तकरीरों के लिए बुनियाद बन जाएगी। सबसे अहम मसाला अकायद में तौहीद का है, तौहीद का, ला इलाहा इल्लल्लाह, दुरुस्त है। लेकिन जो राह हमको बतलाई गई वो ये है, इस तौहीद में जो राह हमको बतलाई गई वो ये है कि आले इमरान की छठी आयत, सूरह आले इमरान कलाम मजीद का तीसरा सूरह है, आले इमरान की छठी आयत, हुवल्लज़ी अंज़ल इलैकल किताब मिन्हु आयातुन मुहकमातुन हुन्ना उम्मुल किताब व उखरु मुतशाबिहात फअम्मल्लज़ीन
فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء فتنۃ او ابتغاء تاویل وما یعلم تاویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم. وہ خدا جس نے تجھ پر کتاب کو نازل کیا اس میں محکم آیتیں ہیں, اس میں متشابہ بھی ہیں. محکم وہ کہ مستقل ایک ہی رخ ہو آیت کا, متشابہ وہ جہاں لینے والے اس سے کئی معنی اپنی مرضی کے مطابق پیدا کریں. درہ حالے کے وہی آیتیں تاویل کی جان ہیں. ارشاد ہوتا ہے کہ جن کے دلوں میں کجی ہے وہ فتنہ کھڑا کرنے کے لیے متشابہات کی پیروی کرتے ہیں, محکمات کو چھوڑ دیتے ہیں. ہم کو یہ حکم ہے عقائد میں کہ محکم کو لو اور متشابہ کی طرف اسی وقت جاؤ جبکہ کوئی راسخ فی العلم رہبری کرے, جبکہ کوئی راسخ فی العلم رہبری کرے. تو اب توحید میں محکم کیا ہے اور متشابہ کیا ہے, اب اس انداز میں آپ اپنے پورے عقائد کو دیکھتے جائیں کہ محکم کیا ہے متشابہ کیا ہے. توحید میں محکم ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اور متشابہ کیا ہے, ید اللہ فوق ایدیہم فینما تولوا فثم وجہ اللہ. یہ متشابہ ہے جہاں اعضائے خدا پہ گفتگو ہو, اور یہ محکم ہے کہ وہ صمد ہے, لم یلد ہے ولم یولد ہے, احدیت ہی احدیت ہے, جس کے لیے جسم نہیں ہے, وضع نہیں ہے, شکل نہیں ہے, کیف نہیں ہے, کم نہیں ہے, عین نہیں ہے, متا نہیں ہے, جس کے لیے آنا نہیں, جانا نہیں, حرکت نہیں, انتقال نہیں, زمان نہیں, مکان نہیں, بیٹھنے کے لیے عرش نہیں, آنے کے لیے فرش نہیں, زمین پر اترنا نہیں, آسمان پر چڑھنا نہیں, یہ سب متشابہ ہے. اب جو محکم کو مانے گا, اب جو محکم کو مانے گا اس کا عقیدہ کبھی یہ نہیں ہوگا کہ کبھی کبھی زمین کے آسمان پر, ہماری زمین کے آسمان پر آتا ہے, شب جمعہ خانہ کعبہ کی چھت پر آتا ہے, وہ اپنے جسم کے ساتھ تخت پر بیٹھا ہوا ہے, اس کا چونکہ جسم بہت سقیم ہے اس لیے عرش سے باہر وہ جسم لٹکتا ہے, اور پھر یہ کہ قیامت کے دن وہ اپنی پنڈلی کو باہر نکالے گا, یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود, جس دن پنڈلی کھلے گی اور سب کو سجدوں کی دعوت دی جائے گی. یہ سب ہیں متشابہات. اب اگر کوئی محکم کو چھوڑ کر متشابہ پہ عمل کرے تو خدا ہوتا ہے مجسم, اور اگر کوئی محکم پہ چلے تو جسم نہیں, زمان نہیں, مکان نہیں, آنا نہیں, جانا نہیں, انتقال نہیں, سیر نہیں, حرکت نہیں, تنزیہ ہی تنزیہ, منزہ ہے ہر شے سے, منزہ ہے ہر فکر سے. اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں ہم کو معصوم ہدایت فرماتا ہے کہ اگر ذات واجب کے متعلق دل و دماغ میں کسی عقیدے کو رہنا چاہیے تو وہ یہی عقیدہ ہو جو محکم قرآن دے. متشابہ قرآن کی طرف مت جاؤ, کہیں پہلو کا ذکر ہے, کہیں اس کے نفس کا ذکر ہے, کہیں اس کی آنکھ کا ذکر ہے, کہیں اس کے چہرے کا ذکر ہے, کہیں اس کے ہاتھ کا ذکر ہے. تو اگر آپ واقعی ہاتھوں کو اس کے ٹٹولیں گے, واقعی اس کی آنکھوں کو دیکھیں گے, واقعی اس کے پہلو کو محسوس کرنا چاہیں گے تو اس کے لیے جسم کو لازم جانیں گے اور پورا عقیدہ توحید ختم ہو کر رہ جائے گا. اب اگر یہ ہے ہمارا ادب توحید تو ہے کسی کو اعتراض کی گنجائش؟ جب ہم یہ
یہ کہے کہ سورہ اخلاص جان توحید ہے، سورہ اخلاص عقیدہ توحید کے لیے اساس ہے، ہم متشابہات پر عمل نہیں کرتے جبکہ محکمات قرآن موجود ہیں۔ اس اعتبار سے جب آپ نے اپنی توحید کو درست کیا کہ وہ احدیت ہے، اسی کے لیے وحدانیت مطلقہ ہے، تو بے اختیار آپ کی نگاہوں میں تمام اس کے صفات عین ذات نظر آئے، جہاں آپ نے اعلان کر دیا کہ ذات واجب بغیر عدل نہیں ہے، توحید کا تصور بغیر عدل قائم ہی نہیں ہو سکتا، کارخانۂ حیات میں عدل ہی عدل ہے، جس کے لیے جو جگہ مناسب تھی وہی جگہ اس کو دی گئی، اور وہی حکیم عادل ہے کہ جس نے ہر شے کو اس کا مقام عطا کیا۔ اگر یہ تصور نہ ہو تو اس کے معنی یہ ہوں گے کہ انتشار کے عالم میں کارخانہ حیات بنا اور آج تک استراب کے عالم میں چل رہا ہے، نہ انتشار کے عالم میں بنا نہ استراب کے عالم میں چل رہا ہے، بلکہ پورا نظام عالم عدل ہی عدل ہے، اس لیے کہ خالق کل عین عدل ہے۔ تو جب آپ نے اس تصور کو پیش کیا توحید کے ساتھ کہ توحید الہی سمجھ میں نہیں آ سکتی جب تک کہ عدل سمجھ میں نہ آ جائے، اور اس لیے عدل لازم ہے کہ عدل ہی کا لازمہ تھا کہ جب انسان کو خلق کرے اور اس کو عقل عطا کرے تو پھر یہ لازم تھا کہ کسی کو انسانوں ہی میں سے چن کر اپنی رضا مندی کا نائب بنا کر، اپنی رضا کا نمائندہ بنا کر ہماری طرف بھیجے، تو یہ بتلائے کہ نجس کیا ہے اور طاہر کیا ہے، پاک کیا ہے ناپاک کیا ہے، نیک کیا ہے اور بد کیا ہے، تاکہ ہم نظام کل سے نہ ٹکرا جائیں، تاکہ ہم عالم تکوین سے نہ ٹکرا جائیں، تاکہ ہم ایسی چیزوں کا استعمال نہ کریں کہ جس سے ہماری زندگی خطرے میں پڑ جائے۔ تو ایسے انسانوں کا وجود اسی وقت ممکن ہے جبکہ ہم عدل کے قائل ہو جائیں۔ توحید کے ساتھ جب ہم عدل کے قائل ہوئے تو پھر ہم نے دیکھا کہ انبیاء مسلسل آئے، لقد ارسلنا رسلنا تترا، ہم نے رسول کے رسول بھیجے اور سلسلے کو جاری رکھا، لقد وصلنا لهم القول، ہم نے ان کے لیے اپنے قول کو مسلسل کر دیا۔ تو دیکھنا یہی ہے کہ وہ آنے والا جو پیغام حق لا رہا تھا وہ کس کے حکم کی پیروی کر رہا تھا، شاہوں کے اشارے پر چل رہا تھا یا ملوکیت کے اشارے پر وہ آگے بڑھ رہا تھا؟ اگر کوئی یہ کہہ دے کہ نہیں وہ شاہی کے اشارے پر تھا تو نبوت باطل، اگر کوئی یہ کہے کہ وہ اپنے خواہش نفس کا پابند تھا تو اس کی بشریت غالب۔ اس اعتبار سے یہی کہنا پڑے گا کہ وہ تابع وحی تھا، جو بندہ تابع وحی ہو جاتا ہے اس کا عالم یہ ہوتا ہے کہ آپ حالانکہ انسان ہیں مگر چونکہ جن سے حیوانیت ہے، اس لیے آپ میں انسانیت اس وقت جھلکتی ہے جب آپ کے سارے افعال، سونا، جاگنا، اٹھنا، بیٹھنا، چلنا، پھرنا عقل کے تابع ہو جائے۔ جہاں آپ عقل کے تابع ہوتے ہیں انسان ہوتے ہیں، جہاں آپ کی خواہشیں حیوانیت کے تابع ہو جاتی ہیں تو ثم رددنا ہو اسفل سافلین، ہم اس کو پسترین درجوں میں لوٹا دیتے ہیں۔ تو انسانیت وہی ہے کہ انسان عقل کے تابع ہو، نبوت کی وہ منزل ہے کہ جہاں نبی وحی کا تابع ہو۔ جب نبی وحی کا تابع ہوتا ہے تو اس میں وہ غلطیاں نہیں ہوتی جو ہم ہوا و ہوس کے پابند کرتے ہیں، اس لیے سہو نہیں، نسیان نہیں، بھول نہیں، خواہش نفس نہیں، اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں، قبل نبوت کافر نہیں۔ تو اس طرح سے ہم نے نبوت کے عقیدے کو پیش کیا، جب توحید کو پیش کیا تو اس کے لیے عدل لازم تھا، جب نبوت کو پیش کیا تو اس کے لیے عصمت لازم تھی۔
اب ان چیزوں کو دیکھ کے دنیا حیران ہوتی ہے کہ یہ طریقہ فکر کیا ہے. لیکن ہوا یہ کہ یہی وہ طریقہ فکر تھا کہ جس نے ہمارے تمام ادب پر محیط ہو کر ہمارے لیے ایک ایسی راہ نکال دی کہ دنیا ہماری فکر کو بھی اجنبیت سے دیکھتی ہے, ہمارے ادب کو بھی اجنبیت سے دیکھتی ہے. اب آئیے, جب نبی کے متعلق ہم اس مت کے قائل ہو گئے کہ یہ گناہ نہیں کرتا, عمدن غلطی سہون غلطی اس سے نہیں ہوتی, اس لیے کہ مسلسل سہون غلطی بھی کرنا انسان کو انسان سے نفرت پیدا کر دیتا ہے. جب دیکھیے آپ بھول رہے ہیں, جب دیکھیے آپ بھول رہے ہیں, یاد رکھیے آپ کے دوستوں میں بھی اگر کوئی بھولنے والا آپ کو مل جائے تو یقیناً آپ اس کو پسند نہیں کریں گے. تو یہ سہون جو کیفیتیں پیدا ہوتی ہیں وہ بھی نغز غرض رسالت ہے, نغز غرض رسالت ہے, جہاں رسالت کی غرض پوری نہیں ہوتی. اس لیے ہم نبوت میں عصمت کے قائل ہوئے. اور پھر اس کے بعد چونکہ لطف الہی مسلسل ہے, وہ حی ہے قیوم ہے لم یزل ہے لا یزال ہے, اپنے بندوں کو بغیر ہدایت کے کبھی نہیں چھوڑتا, اس لیے ہم سلسلہ ہدایت کو منقطع نہیں سمجھتے. ہم سلسلہ ہدایت کو کسی مقام پر رکتا ہوا نہیں پاتے, بلکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سلسلہ ہدایت کو آگے بڑھنا چاہیے. تو اس طرح سے اس دینیات میں ایک ایسا لفظ آیا جو دنیا کی کسی قوم نے اپنے کسی فکر مذہب میں اس کو نہیں پیش کیا, وہ انوکھا لفظ تھا. ہم نے لیا اس کو قرآن سے اور ہم کو دیا ہے قرآن نے, مگر دنیا استعمال کرنے کا سلیقہ نہ جان سکی. اور وہ لفظ تھا امام, وہ لفظ تھا امام. دیا یہ لفظ ہم کو قرآن نے اور ہدایت کر دی کہ دیکھو یہ ابراہیم ہے, اس کی امامت کو دیکھو, یہ یعقوب ہے, یہ اسحاق ہے, یہ ان کی اولاد ہیں. جعلنا ہم ائمتن یہدون بامرنا, ہم نے ان کو امام قرار دیا تاکہ وہ ہمارے امر سے ہدایت کرتے رہیں. تو اس موقع پر پہنچ کر یہ تصور بالکل سبوں کے لیے انوکھا ہو گیا, انوکھا ہو گیا. اور اس منزل پر پہنچ کر ہماری فکر کو اجنبی قرار دیا گیا, ذرا حال کے عقل کی بنیاد پر ہدایت کو مسلسل ہونا چاہیے. اور جب ہم نے نبی کو معصوم جانا تو نصوص نبی, نصوص نبی ہمارے لیے حجت قرار پائے, نصوص نبی کی روشنی میں ہماری زندگی کو آگے بڑھنا ہے. اس لیے سلسلہ امامت کو جب ہم نے بڑھایا تو اس لیے نہیں بڑھایا کہ سادات میں امامت آئے, اس لیے نہیں بڑھایا کہ محمد کے گھرانے میں امامت آئے, بلکہ اس طرح سے آگے بڑھایا کہ اولاد ابراہیم میں امامت کو آنا چاہیے, وہاں جہاں ظلم نہ ہو. آپ ذرا سمجھتے جائیں ہماری فکر کو, امامت کو وہاں جانا تھا جہاں ظلم نہ ہو. انی جاعلک للناس اماما, اے ابراہیم ہم تجھ کو انسانیت کے لیے امام بناتے ہیں. قال ومن ذریتی, ابراہیم نے کہا کیا میری ذریت میں عہد امامت آئے گا؟ قال لا ینالو عہد الظالمین, میرا عہد امامت ظالموں تک نہیں جاتا. ارے آیت محکم ہے, متشابہ نہیں ہے. ابراہیم امام ہوئے محکم, ابراہیم کی دعا ومن ذریتی میری ذریت میں امامت جائے گی, یہ نہیں کہا کہ نہیں جائے گی. تو جب تک ذریت ابراہیم باقی ہے, جب تک ذریت ابراہیم باقی ہے اور جہاں ظلم نہیں ہے وہاں امامت ہے, اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ ہر سید امام ہے. مجھے تو فرمایا آپ نے, جو آپ کہتے ہیں کہ خاندان کی محبت نے دیوانہ کر دیا, غلطی ہے. بلکہ یہاں وہی نصوص تھے کہ ایک ایک کا نام لے کے جہاں روک دیا وہاں ہم رک گئے, جہاں روک دیا وہاں رک گئے, اب اس کے آگے نہیں بڑھتے. تو یہ منزل تھی کہ اس لیے ہم کو تابع ہونا پڑا ان محکمات قرآن کا اور ان نصوص کا, تاکہ زندگی ہماری مسلسل ہو سکے معاد سے,
معاد سے مسلسل ہو سکے کہ اس کی بارگاہ میں پہنچنا ہے, اس کی بارگاہ میں جانا ہے تاکہ یہ ہدایتیں مکمل ہو جائیں, ہدایتیں اپنے کمال پر پہنچ جائیں. تو توحید میں عدل, نبوت میں عصمت, اب امامت کی جو منزل آئی تو امامت کی منزل یقیناً حیران کن تھی, اس لیے کہ زمانہ قریب کا تھا اور نگاہیں دیکھ رہی تھیں. شاہیوں کو یہ تمنا تھی کہ دنیا کے سر ہماری بارگاہوں میں جھکے, لیکن ان کے جبر و تشدد نے سروں کو تو جھکا لیا مگر دل جھک نہ سکے. دل وہیں جھک رہے تھے کہ جہاں تقویٰ تھا, دل وہیں جھک رہے تھے جہاں زہد تھا, جہاں فضل تھا, جہاں علم تھا, جہاں صداقت تھی, جہاں شجاعت تھی. یہ تمام صفات جب اپنے کمال پر پہنچے اور جہاں حسن, حق, صدق, عدل اور خیر یہ پانچ چیزیں جمع ہو گئیں تو ہم نے اس منزل پر اپنے امام کو دیکھا کہ درجہ کمال پر فائز ہے. اور چونکہ نبوت سے اس کی سخا ملی ہوئی تھی, نبوت سے اس کی سطح ملی ہوئی تھی, اس لیے ہم کو اس تعین میں بڑی آسانی ہو گئی کہ یقیناً سب کے سب چادر تطہیر کے رہنے والے ہیں, سب کے سب چادر تطہیر میں بسنے والے ہیں, سب کے سب چادر تطہیر کے اوڑھنے والے ہیں, سب کے سب مباہلہ کی منزل پر آنے والے ہیں, سب کی مودت و محبت کو واجب کیا ہے, اس لیے دل مطمئن ہو گیا. اب اس روشنی میں لکھی گئی تفسیر تو ایک ادب قائم ہوا, اس روشنی میں لکھی گئی تاریخ ایک ادب بنا, اس روشنی میں کہی گئی نظمیں ایک ادب معین ہوا, اس روشنی میں ہم نے تربیت کی اپنے بچوں کی ایک ادب قائم ہوا. آپ مسلسل مجھ سے یہ لفظ سن رہے ہیں, میں چاہتا تھا کہ عقائد کی بنیاد پر جو راہ ہم نے اختیار کی ہے اس راہ میں جہاں جہاں اجنبیت کسی کو معلوم ہو سمجھ لو کہ وہی ہے ہمارا ادب. اگر میں سمجھا پہلے ہی صفحے پہ لکھا ہوا تھا کہ کتنے بیکار ہیں یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ پنجتن یہی ہے پانچ, یعنی آج بھی وہی فکر ہے, وہی فکر ہے کہ نام کی جگہ نام دوسرا لاؤ, اب کچھ اور نام دے دیے پنجتن کے لیے تو ہم کو عذر نہیں ہے, ہم کو عذر نہیں ہے پنجتن کے لیے اور نام آ جائیں عذر نہیں ہے, بارہ کے مقام پہ کوئی اور بارہ آ جائیں عذر نہیں ہے, چودہ کے لیے کسی اور کا سلسلہ اگر کوئی پیش کر دے عذر نہیں ہے, لیکن یہاں فقط ناموں کو پیش کرنا نہیں ہے, یہاں تو صفات حق کو دیکھنا ہے. اس کو انگریزی میں آفٹر تھاٹ کہتے ہیں, یعنی بڑی دیر کے بعد سوچا, بہت دنوں کے بعد سوچا یہ کب تک یہ پنجتن اس طرح سے رہیں گے, محمد و علی و فاطمہ, حسن و حسین, کب تک اس طرح سے پنجتن رہیں گے, کچھ ناموں کو اور تجویز کیا جائے. تو اب جو بھی نام آئے عذر نہیں ہے, مگر ہم سے اگر آپ پوچھیں تو ہم یہی کہیں گے کہ محبت میں تجویز نہیں کیا تھا, غلو میں تجویز نہیں کیا تھا, خاندان کے رابطے کی وجہ سے تجویز نہیں کیا تھا, بلکہ اس لیے تجویز کیا تھا کہ نصارہ کے مقابلے میں یہی آئے تھے. نص قرآن ہے نا, عمل پیغمبر ہے نا, اب تو مانو گے. یعنی یہ اس لیے نہیں کہتا ہوں کہ میرے خاص شیعہ بھائیوں سے میرا خطاب ہے, نہیں, میرے سننے کے لیے چونکہ مختلف عقائد کے احباب تشریف لاتے ہیں, میں ان کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ ہمارے عمل کو جانچو اور یہ دیکھو کہ کس کس مقام پر قطعی نصوص موجود ہے, یا یہ طے کر لیا جائے کہ مباہلے میں کچھ اور گئے تھے, کوئی اور گئے تھے, اور اگر نہیں تو پھر ان کو بھیجا تھا جو تثلیث کا عقیدہ رکھنے والوں کے مقابل میں جائے توحید کو لے کر.
توحید کو لے کر تخلیص کا عقیدہ رکھنے والوں کے مقابل میں جائیں, توحید کو لے کر, اور جا کے کیا کریں, ثم نبتہل, پھر ہم مباہلہ کریں گے, پھر کیا کریں گے, فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین, جھوٹوں پر اللہ کی لعنت قرار دیں گے. کون کون یہ کون ہو جو بتلائے کہ یہ جھوٹے ہیں؟ لازم ہے کہ یہ صادقین کا گروہ ہوگا, یہ صادقین کا گروہ ہوگا جو کاذبین پہ لعنت چاہے گا, اور صادقین وہ ہے جس کے لیے قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے صاحبان ایمان اللہ سے ڈرو, ہمیشہ ستوں کے ساتھ رہو. تو اب اگر ہماری محبتیں, ہمارا دل, ہمارا دماغ, ہمارا شعور ان ہستیوں سے وابستہ ہے, تو اس کو یہ کیسے کہا جائے گا کہ یہ ایک خاندانی رابطہ ہے, یہ اجمی انفلوئنس ہے, یہ ایرانی اقتدار ہے, یہ صفوی تاجداری کا اثر ہے؟ یہ باتیں کچھ زیب نہیں دیتی, یہ سب آج کی باتیں ہیں, آج کی باتیں ہیں, ورنہ پنجتن اسی وقت مقرر ہو گئے تھے جبکہ آدم نے اپنی پانچ انگلیوں میں پانچ کے نور کو دیکھا تھا. جامع التواریخ ملاحظہ پہلا ہی صفحہ, بہر صورت ایک منزل یہ, دوسری منزل کہ یہ جو کہہ دیا گیا کہ امام بارہ ہیں تو یہ بھی فکر کی غلطی ہے, جیسا کہ وہ تجلی کے ایڈیٹر تحریر فرماتے ہیں جواب دیتے ہوئے, مجھے ظاہر ہے اس میں بھی کوئی اعتراض نہیں ہے, اس واسطے کہ خود میری نگاہوں میں صدا امام ہے, صدا امام ہے, امام غزالی ہیں, امام فخر الدین رازی ہیں, امام محی الدین عربی ہیں, امام ابن تیمیہ ہیں, امام ابن حزم ہیں, اور پھر جہاں جہاں کوئی عالم کمال کی منزل پر پہنچتا ہے اس کو امام کہتے ہیں, اس لیے پریشانی کی ضرورت نہیں ہے, امام تو صدا ہے. لیکن بارہ کی گنتی میں جو لاؤ گے, بارہ میں جو معین ہوں گے نام جن کو آپ روکنا پڑے گا کہ اس سے آگے نہیں جا سکتے نام, تو ان ناموں کے متعلق آپ کو سوچنا پڑے گا اور تمام اسلام کی تاریخ میں سے انتخاب کرنا پڑے گا کہ ایسے بارہ کو چنو, ایسے بارہ کو چنو کہ جن کے بعد یہ دعاستہ کا لفظ ان کو زیب دے جائے, زیب دے جائے, اجازت ہے, مگر اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ ایک کچھ لوگے بنی تمیم سے, دوسرے کو لوگے بنی ہوگن سے, تیسرے کو لوگے بنی اسد سے, کسی کو لوگے عراق سے, کسی کو لوگے عرب سے, کسی کو لوگے حجاز سے, کہیں جانا پڑے گا فلسطین کو, کہیں اور آگے جانا پڑے گا اسپین میں, مختلف قبائل سے مختلف افراد کو چننے کے بعد نتیجہ یہ ہوگا کہ سب کی فکر ایک نہ ہو سکے گی, سب کا قول ایک نہ ہو سکے گا, سب میں تسلسل نہ آ سکے گا, اور کوئی یہ نہ کہہ سکے گا اولنا محمد اوسطنا محمد کلنا محمد. آپ نے مجھے نہیں کہہ سکیں, نہیں کہہ سکیں گے, اور اس لیے کہ یہ امر کسی کو زیب ہی نہیں دے سکتا, یہ انہی کو زیب دے سکتا ہے کہ جن کا بار بار یہ کہنا بھی سب کو کھل گیا کہ کیا بات ہے جب حدیث بیان کرتے ہیں یہی کہتے ہیں کہ ان ابی ان جدی, میرے باپ نے کہا, میرے دادا نے کہا, میرے باپ نے کہا, ان سے ان کے پدر گرامی نے کہا, جب حدیث کو نقل کرتے ہیں اپنی مرتبہ تک پہنچاتے ہیں یہی کہہ کے ان ابی ان جدی. اب جس کسی کو آپ چنیں گے اس کی زبان سے یہ جملے تو نکل نہیں سکتے, یہ سلسلہ تو قائم نہیں ہو سکتا. اسی سلسلے کو دیکھ کر دنیا نے کہا کہ آپ تو ابوجد کے حدود میں مقید ہو گئے,
اب وہ جد کے حدود میں مقید ہو گئے. تو بہرحال ان حدود میں ہم نے اپنے آپ کو جیسا کہ میں نے عرض کیا کسی اقتدار کی وجہ سے مقید نہیں رکھا ہے, بلکہ اس لیے رکھا ہے کہ خداوند علی اعلی نے انہی حدود میں آل ابراہیم کو مقید کر دیا. فَقَدْ آتَيْنَا آلَ عِبْرَاهِيمَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَآتَيْنَاهُمْ مُلْكًا عَظِيمًا. مگر آیت اس طرح سے نہیں شروع ہوتی ہے, آیت اس طرح سے شروع ہوتی ہے اَمْ يَحْسُدُونَ النَّاسَ, کیا انسانیت حسد کرتی رہے گی؟ اَمْ يَحْسُدُونَ النَّاسَ, کیا انسانیت حسد کرتی رہے گی اس بات پر؟ فَقَدْ آتَيْنَا آلَ عِبْرَاهِيمَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَآتَيْنَاهُمْ مُلْكًا عَظِيمًا. ہم نے آلِ ابراہیم کو کتاب دی, حکمت دی, ملک عظیم دیا. ابراہیم, اسماعیل, اسحاق, یعقوب, یوسف, ایک ہی گھرانہ, ایک ہی گھرانہ, باپ بیٹا پوتا, نسلن بعد نسلن. اسرائیل میں گئے تو بنی اسرائیل میں نبوتیں گئیں, اور جب اولاد اسماعیل میں ایک عرصے تک رک کے جب نبوت آئی تو احمد مصطفیٰ, محمد مصطفیٰ. آپ نے ملاحظہ فرمایا, تو ان بنیادوں پر, اصول عقائد کی ان بنیادوں پر جب کبھی ہم, بہت غور سے سنیے, جب کیونکہ وقت کم ہے اور عنوان ہر ایک کے لیے علیحدہ ہو مجھ سے ناممکن ہے, میں نے ذرا سا ذکر کے حصے کو طولانی کیا تھا کچھ خاص مصلحتوں کی بنا پر جس کا پتہ آپ کو چلے گا. اب سنیے, ان عقائد کی بنیاد پر اگر ہم حدیث پڑھتے ہوئے کسی ایسی حدیث کو نقل نہ کریں کہ جس سے عصمت رسول پہ حرف آئے, تو یہ ہمارا ادب ہے. بہت غور سے سنیں, یہ ہمارا ادب ہے کہ ہم ایسی حدیث کو نقل نہیں کرتے. اس کے اسناد کیسے ہی صحیح کہ جس میں اس کا علم ہو جائے کہ مقام عصمت رسول متاثر ہے, کیونکہ بنیاد قائم کر دی کہ عصمت لازم ہے. اس لیے اگر کسی نے ایسی حدیث بیان کی کہ جس میں عصمت متاثر ہے, ہم نے کہا غلط. اس جرأت دلیری پر ہم کو داد دیجئے کہ ہم نے کہا ہم نہیں قبول کرتے اس حدیث کو جس میں ذات رسالت پر کوئی اثر پڑے. کیوں؟ اس لیے کہ ذات رسالت ہی تو آئین اسلام ہے. آپ اس حدیث کو پڑھ کے حقیقت اسلام کو داغدار کریں گے؟ اب وہ باب الطہارات سے ہو, پڑھے لکھے حضرات کے لیے عرض کر رہا ہوں, اب وہ باب الطہارات سے ہو یا وہ منزل عبادتوں کی ہو کہ خیبر کے دن عصر کی نماز بھول گئے, عصر کی نماز بھول گئے, اور اس لیے بھول گئے کہ مسئلہ بتلائے کہ اگر بھولو تو اس کا پھر درست کرنے کا طریقہ یہ ہے. کیا یہ منطق صحیح ہے کہ غلطی کریں اس لیے کہ اس کا ازالہ امت کو بتا سکیں؟ میری باتیں آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو پھر کتنی غلطیوں کا شکار ہونا پڑے گا؟ یہ دین ہے, یہ مذہب ہے, یہ دیانت ہے, اس کو عقل کے ساتھ جانا ہے. آپ کا مقابلہ نصرانیوں سے, آپ کا مقابلہ اس گروہ سے, اس جماعت سے جس کے پاس روپیہ بھی ہے, جس کے پاس تہذیب بھی ہے, جس کے پاس ترقی بھی ہے, جس کے پاس تمدن بھی ہے, جس کے پاس اقتدار بھی ہے, کہ جو پورے ممالک عالم پر اپنی اقتصادیات کی وجہ سے کنٹرول کیے ہوئے ہیں, ایک ایسی جماعت کے مقابل میں آپ کھڑے ہیں. دولت نہیں ہے, اقتصادی حالت خراب ہے, معاشی حالت درست نہیں ہے, سیاسیات کے اعتبار سے کمزور ہیں. آخر وہ کون سی طاقت ہے کہ جس طاقت کو لے کر, جس ڈاکٹر
ڈگما کو لے کر آپ ایک طرف کمیونزم کے مقابل آئیں گے اور دوسری طرف نسانیت کا مقابلہ کریں گے, کوئی ہے طاقت آپ کے پاس؟ ابھی تک نہیں سمجھا مسلمانوں نے کہ ہمارے پاس فقط ایک طاقت, کہ ہم نے ایک انسان کامل کو بندہ کہنے کے باوجود کہ خدا نہیں اتنی اتھارٹی دے دی, اتنی اتھارٹی دے دی کہ جو تو کہہ دے حلال تو قیامت تک حلال, جو تو کہہ دے حرام قیامت تک. میری باتوں کو اگر آپ سمجھ رہے ہیں تو یقیناً آپ فائدہ اٹھائیں کہ اس وقت آپ کے بیلنس میں فقط محمد ہے, خدا اس کا رسول گواہ ہے کہ اگر آپ کے میزان سے یہ ہستی ہٹ جائے تو آپ کا وزن باقی نہ رہے گا, اقوام عالم میں آپ کا مقام نہیں رہے گا, اور اسی انسان کو ہدف بنا رہے ہو, یہی انسان ہدف بنے گا. میں نے کبھی عرض کیا ہے اور اس کو دہرانے میں میں افادیت دیکھتا ہوں, وہ یہ کہ جہاں عصمت کا تصور نہ تھا وہاں انگریز قوم کو یہ کرنا پڑا کہ پارلیمنٹ کے باوجود بادشاہ کو, کنگ کو یا کوئین کو وہ اختیار کل دینا پڑا کہ اگر وہ کہہ دے تو حجت آخر, اور پھر یہ کہہ کے کانسٹیٹیوشن کو آگے بڑھانا پڑا کہ وہ غلطی نہیں کرتا, وہ غلطی نہیں کرتا, کنگ ہو یا کوئین اس سے غلطی نہیں ہوتی, ارے انسان ہے وہ, مگر مجبوراً سیاست وقت نے یہ ضروری جانا کہ کہیں تو جا کے ہمارا مسئلہ رکے. خدا کے لیے سمجھنے کی کوشش کیجئے, مجبوریوں سے ایک کو بنایا, اور یہاں قرآن کہہ رہا ہے فلا و رب کا لا یومنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. خدا کی قسم محمد وہ ایماندار نہیں ہے جب تک کہ اپنے معاملے میں تجھ کو آخری حکم نہ بنا دے. سورہ نساء, اور پھر حبیب جب تو فیصلہ کر دے تو پھر ان کے دلوں میں تیری طرف سے شبہ نہ ہو, گرانی نہ ہو. ثم لا یجدو فی انفسہم حرجن مما قضیتا, جو تصفیہ تو کر دے اس تصفیہ سے ان کے دلوں میں گرانی نہ ہو, وہ یسلمو تسلیما, اور تجھ کو تسلیم کرے جو حق تسلیم کرنے کا ہے. اتنا حکم قرآن سے مل جانے کے بعد بھی آپ اب بھی اس کو حرف آ کر نہیں کہتے, جو نبی خاتم ہو ابھی اس کی خاتمیت ہی میں شبہ ہے, تو پھر اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ ہم عقیدتاً جو بھی ہو, عقیدتاً جو بھی ہو, معاشرے کے اعتبار سے, لفظ سیاست استعمال نہیں کرتا, معاشرے کے اعتبار سے ہم نوویر ہیں, ہمارا کوئی مقام نہیں ہے, ہماری کوئی جگہ نہیں ہے, اس لیے کہ ہمارے پاس کوئی ایسی اتھارٹی نہیں ہے کہ جس کے متعلق یہ کہہ دے بس نام آ جائے سر جھکا دو, نام آ جائے سر جھکا دو. لیکن یہ ہمارا ادب ہے, معاف کیجئے, یہ ہمارا ادب ہے. پہلے یہ کہ نام آیا تو سر جھکا کے کہا اللہم صلی علی محمد و آل محمد, پہلا ادب. دوسرے یہ کہ پوچھ لیا, ان کا ارشاد ہے, کہاں پکار کر لیا کہ عصمت کو متاثر نہیں, پتا چلا کہ نہیں عصمت متاثر نہیں ہے, کہا سر آنکھوں پر. اب اس کے بعد فیصلے پر فیصلہ, فیصلے پر فیصلہ, اور جب اعلان ہو جائے پیغمبر کی طرف سے کہ اب اس سطح پر یہ سلسلہ, اب
جس سطح پر یہ سلسلہ تو سطح عصمت پر، سطح طہارت پر، سطح علم پر، سطح صداقت پر، سطح شفاعت پر، سطح شہادت پر۔ اب یہ سلسلہ آگے بڑھا تو پھر اس طرح سے نہیں، نام لے لے کے کہا یہ اور پھر یہ اور پھر یہ اور پھر یہ۔ اب اس طرح سے اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کسی مقالے سے ہماری ہمتیں کمزور پڑ جائیں گی تو بڑی غلطی ہے نا یہ فکر کی، اس بات سے کہ یہی تو میراث ہے، یہ گفتگو ہو چکی ہے، یہی تو ورثہ ہے ہمارا، اس کو کیسے چھوڑ دیں گے، اس کو کیسے چھوڑ دیں گے، کوئی زمین ہوتی کوئی چھین لیتا۔ زمین ہوتی کوئی چھین لیتا، عقیدے کو کیا کریں گے، عقیدے کو کیا کریں گے، اس محبت قلبی کو کیا کریں گے، اور پھر دیوانگی نہیں ہے، ایک جنون کا عالم نہیں ہے، ایک ایسا کیف نہیں ہے جو صرف جسم کے تصور میں پیدا ہو۔ جب تاریخ ہوئی وہ سرمگی آنکھیں، وہ سراہی دار گردن، وہ کشادہ سینہ، وہ کمر، وہ رفتار، وہ بدر منیر، وہ شمس و قمر، وہ واللیل کی زلفیں، اس کے بعد ایک کیفیت وجد، یقیناً ابتدائی منزل میں تو مناسب ہے، ابتدائی منزل کے لیے تو تصور جسم و اعضا مناسب ہے، مگر یہ تنزیہ کی منزل نہیں ہے، یہ تنزیہ کی منزل نہیں ہے، تنزیہ کی منزل وہ ہے جہاں انسان کو صفات وجد میں لائے، جہاں انسان کو کمالات نفسی وجد میں لائے، جہاں انسان کو ان کا خلق عظیم وجد میں لائے۔ کبھی تصور بھی نہ آئے کہ آنکھیں کیسی ہوں گی اور گلا کیسا ہوگا، یہ تصور ہمارے لیے نہیں ہے، ہمارے لیے تصور یہ ہے کہ انسانیت کے کمال پر ایک ایسی منزل بھی آتی ہے کہ جہاں اس انسان کو فائز کیا جاتا ہے کہ جو عقل کل ہو کر راست ادراک کرے وحی ربانی کا۔ ان خصوصیات کے ساتھ اگر آپ نے ان جملوں پر غور کر لیا جو ابھی ادا ہوئے تو بڑا فرق پائیے گا نا، تعریف میں بھی، توصیف میں بھی، مدح سرائی میں بھی، ان کی یاد میں بھی، ان کے تذکروں میں بھی بڑا فرق آ جاتا ہے۔ اور جہاں جہاں یہ فرق بنیاد عقائد کی وجہ سے آئے تو وہاں یقین جانیے کہ آپ کا ادب آپ کی رہبری کر رہا ہے، وہ ادب جس کی بنیاد عقل، جس کی بنیاد محکمات قرآن ہے۔ بہرحال اس گفتگو کو یہاں روکیے، محکمات قرآن کے مقابل میں متشابہات قرآن پر عمل نہ ہو، عمل نہ ہو، محکمات کے پاس پہنچے، اور متشابہ پر اسی وقت عمل ہوگا جبکہ راسخون فی العلم آگے بڑھ جائے۔ امیر المومنین کہتے ہیں ایک منزل پر، اين الذين زعموا انهم الراسخون في العلم دوننا كذبا وبغيا علينا، کہاں ہے وہ لوگ جو اپنے آپ کو راسخ فی العلم کہتے ہیں ہمارے سوا، ہم سے ہٹ کر، صرف یہ ہماری عداوت ہے، صرف یہ ہماری مخالفت ہے جو اپنے آپ کو راسخ فی العلم کہتے ہیں۔ اس لیے کہتے ہیں کہ ان رفعنا اللہ وضعهم وادخلنا اللہ اخرجهم وہ آتانا وہ حرم ہوں، فقط یہ اس لیے کہ اللہ نے ہم کو عطا کیا، ان کو نہیں دیا، اللہ نے ہم کو مسجد میں آنے کی اجازت دی، کسی اور کو اجازت نہیں ملی، اللہ نے ہم کو بلند دیا، ان کو پستی ملی، یہی منزل تھی کہ راسخون فی العلم کی منزل پر بھی وہ اپنے آپ کو عداوت و مخالفت میں فائز سمجھنے لگے۔ یہ کون ہے، یہ کون ہے؟
خاص وقت میں آتے نہیں, ہر دور میں جو اسی طرح سے فکر کو اپنی پیش کرے, ہر دور میں جو اسی طرح سے اپنی فکر کو پیش کرے, محکمات سے ہٹے اور متشابہات کی طرف جائے اور یہ بتلانے کی کوشش کرے کہ ہم ایک جدید فکر سے ملت کو روشناس کر رہے ہیں. پنجتن یہ نہیں ہے جو تم سمجھتے ہو, دوازدہ امام یہ نہیں ہے جو تم سمجھتے ہو, چاردہ معصومین یہ نہیں ہے جو تم سمجھتے ہو, یہ سب تصورات ہیں اور یہ خاندان کی محبت کا نتیجہ ہے. بہر صورت اتنا زبانوں سے نکل گیا, اتنا قلم سے نکل گیا کہ اس خاندان کی محبت کے یہ اثرات ہیں. تو الحمدللہ دنیا ان کوتاہیوں کے باوجود بھی ہم کو اس خاندان کا محب سمجھتی ہے. ان کوتاہیوں کے باوجود بھی دنیا اس خاندان کا محب سمجھتی ہے, ورنہ وہاں محبت آسان نہیں ہے. وہاں محبت آسان نہیں ہے, وہاں قربانیاں دینے کی ضرورت پڑتی ہے تاکہ محبت میں کمال پیدا ہو. وہاں میسمی ہو اماری کی ضرورت ہے, وہاں سلمانی ہو فوزری کی ضرورت ہے, وہاں کمیل ابن زیاد نقی جیسے انسان کی ضرورت ہے, وہاں سعفا ابن سوہان اسدی کی ضرورت ہے. تو یہ بتلائیں کہ محبت اس کو کہتے ہیں. مگر اللہ کا شکر ہے, اللہ کا شکر ہے کہ صادقین کے ساتھ رہتے رہتے ہمارا بھی یہ مقام ہو گیا, اور نیکوں کے ساتھ رہتے رہتے ہماری بھی یہ منزل ہو گئی کہ ہم کو اس آستانے کا ایک گدا جان کر اور اس دہلیز سے لپٹا ہوا سمجھ کر اور اس چوکھٹ سے مربوط جان کر دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ یہ دیوانے محبت میں آگے پڑھ رہے ہیں. نہیں ایک بات کہتے ہیں, جب کبھی زمانے کے اللہ متناہی سلسلے میں پیغمبر اسلام کے تعارف کی ضرورت ہوگی تو تم اسی ادب کے محتاج رہو گے, اسی ادب کے محتاج رہو گے اور اسی راستے کو اختیار کرنا پڑے گا. اس لیے کہ وہ وقت قریب ہے, وہ وقت قریب ہے کہ جبکہ یہ کہنا پڑے گا کہ مقام میں محمد عربی کیا ہے. چونکہ یہ مقام سمجھ میں نہیں آیا اس لیے غدیر سمجھ میں نہیں آیا, چونکہ یہ مقام سمجھ میں نہیں آیا اس لیے سیدہ شباب اہل الجنہ سمجھ میں نہیں آیا, چونکہ یہ مقام سمجھ میں نہیں آیا اس لیے کربلا واقع ہوئی. بولے تو فرمایا اگر یہ مقام واقع ہوتا تو ان منازل سے یہ کاروان نہ گزرتا. اور پھر جب نام آ گیا اس منزل کا تو پھر کربلا اور پھر ساتویں, کربلا اور پھر ساتویں محرم. کچھ ربط آپ کو معلوم ہے اس تاریخ میں اور کربلا میں؟ ساتویں دور سے آواز آ رہی ہے, اللہ تاش اللہ تاش. وہ گرمی, وہ تپش اور اس عالم وہ چھوٹے چھوٹے بچوں کی فریاد. کوئی کہے بابا پیاس لگی ہے, کوئی کہے چچا بڑی پیاس لگی ہے, صاحبان غیرت کا مجمع ہے. بڑا ہی معمولی کا سوال ہے یہ, ارے پانی پلا دو. مگر ساتویں پانی کربلا یہ اس تصور سے کچھ اور بھی تصورات وابستہ ہیں, کچھ اور بھی تصورات وابستہ ہیں. پانی اور پانی کے ساتھ ہی ایک سوکھی مشک, سوکھی مشک سکینہ, سکینہ عباس. اتنے تصورات وابستہ ہیں, اتنے تصورات وابستہ ہیں. ظاہر ہے میں آپ کے توسط سے محکمہ اوقاف کا شکر گزار, انہوں نے اعلان کیا ہے کہ اب ان کی طرف سے بھی 40 سبیلیں لگیں گی, 40 سبیلیں لگیں گی. گرمی تو ہر وقت رہتی ہے, گرمی تو ہر وقت رہتی ہے, یہ سبیلوں کا تصور کیا ہے؟ کس کے نام پہ پانی پلا رہے ہو؟ وہ کون
प्यासा है जो याद आ रहा है। बहरहाल बड़ा शुक्रिया, चलो इस तरफ से भी अब दुनिया सोच रही है कि हम शहर में जगह जगह महकमे औकात की तरफ से सबीले कायम करेंगे। कायम करो सबीले, पानी पिलाओ प्यासों को, प्यासों को पानी पिलाओ, तुम सबीले कायम करो। और मैं इमाम की तरफ से यह ऐलान करूं कि इमाम फरमाते थे शियाती माइन शरीफ तुम माज बिन फजकरूनी, मेरे दोस्तों जब ठंडा पानी पीना मुझे याद कर ले, जब ठंडा पानी पीना मुझे न भूल लो। अजीजों आपको बड़ी जहमत हो रही है, यकीनन गर्मी का जमाना है, जाहिर है कि कितना तेज वक्त गुजरा, किस कदर जल्दी से ये घड़ियां गुजर गईं, और शायद गर्मी रहे मगर काम भी अब ज्यादा नहीं रहा है, कोई ज्यादा काम नहीं रहा है, वक्त खत्म हो गया। कल एक दिन आठवीं का, एक और दिन नवीं का, और फिर उसके बाद खाक उड़ाइएगा, अजा खाने आपको सुनसान नजर आएंगे और मेहमान जाएगा। इसलिए मेरा दिल चाहता है कि आज ही से कम से कम सातवीं से आप ये अहद करके चले कि फातिमा के लाल अब जो कुछ वक्त रह गया है मौला हम उसकी कदर करेंगे। दो तीन जुमले अर्ज करूं, जाहिर है कि मैं भी थकता जा रहा हूं और काम बढ़ता जा रहा है। खुदावंदे आलम आपको अच्छा रखे, सेहत से रखे, आपके बच्चों को परवान चढ़ाए, आपके घरों को आबाद रखे। अगर आप पर कोई मुसीबत आए तो आले मोहम्मद डाल दें उस मुसीबत को और वो जामिन हो जाए। आपको मालूम है 19वीं रमजान का जब पूरा दिन गुजर गया और जब 20वीं की शब आई और अली को इफाका हुआ तो एक मर्तबा कहा, क्या बात है, क्या मेरे बच्चे भूखे ही रहेंगे। लोगों ने कहा, मौला बच्चों को रोने से फुर्सत कब है कि वो गिजा की तरफ ध्यान दे। इरशाद फरमाया, इफ्तार का वक्त हो गया, बड़ी देर हो गई, दस्तरखान बिछाओ। दस्तरखान बिछाया गया, अमीरुल मोमिनीन खुद तशरीफ फरमा हुए, बच्चियों ने सहारा दिया। मौला ने अपने हाथ से रोटी के एक टुकड़े को तोड़ा और कहा, मेरा हुसैन कहा है, मेरा हुसैन कहा है। हुसैन इब्ने अली रोते हुए आए तो एक मतलब गले में हाथ डाल दिया और कहा, करबला में भूखे रहने वाले अपने बाप के हाथ से ये लुकमा खा ले। उसके बाद आवाज दी, पानी लाओ। जब पानी लाया गया तो कहा, करबला के प्यासे बाप के हाथ से ये पानी पी ले। मैं और ज्यादा जहमत नहीं दूंगा, मैं इसी तरह से कुछ वाकयात को बयान करूं और दुआ करूं। मुझे वो वक्त भी याद है कि जनाब सैयदा दुनिया से जा रही थी, आखिरी वक्त था, जनाब जैनब को नजदीक बुलाया और बुला के कहा, बेटी तू बहुत कम सिंह है, बेटी मैं तुझसे क्यों कर कहूं, मगर बेटी इस बात का ख्याल रखना कि तेरे भाई को बहुत प्यास लगती है, जल्दी जल्दी प्यास लगती है, जैनब भाई की प्यास का ख्याल रखना। आए वो जैनब करबला में थी जब हुसैन कहते थे, अरे मोहम्मद का नवासा हो और प्यासा हो, फातिमा का बेटा हो। मजलिसे السلام عليك يا إمام الإنس والجان، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته.